कराची के शहरी डंपर गर्दी का शिकार हैं। सिंध हुकूमत का इसके ऊपर क्या मौक़िफ़ है, ये जानेंगे। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। मोहतरमा, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये डंपर्स ने कराची के शहरियों की ज़िंदगी अज़ाब कर दी है। पिछले 100 दिनों की अगर बात करें तो उसमें हैवी ट्रैफिक से 80 अफराद जो हैं इन हादसात का शिकार हुए हैं। पहले तो सिंध हुकूमत वाज़े तौर पर डंपर्स माफिया की हिमायत में उनके बयान आए, लेकिन फिर जब अवामी प्रेशर बढ़ा तो अवामी प्रेशर बढ़ने के बाद भी कोई कॉन्क्रीट वाज़े पॉलिसी इस वक्त हमारे सामने नहीं है। सिर्फ बयानात, सिर्फ पॉलिसी, सिर्फ इंस्पेक्शन की बातें, ये सारी चीज़ें नज़र आ रही हैं। तो ये अवामी जज्बात के ख़िलाफ़ या उनकी हिमायत में नज़र नहीं आ रही पीपल्स पार्टी इस वक्त। हमें ऐसा क्यों महसूस हो रहा है, क्यों एक फीलिंग्स है इस वक्त सादिया साहिबा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच। देखें, आपने अपने इंट्रो में तो हम पे इल्ज़ाम लगा दिया कि हम डंपर माफिया के साथ हैं। ऐसी बिल्कुल बात नहीं है। जो पहली एपीसी सिंध गवर्नमेंट ने बुलाई थी, जिसमें कराची के तमाम स्टेक होल्डर्स को बुलाया था और इनको भी बुलाया था, और उसका मकसद ये था कि भाई सब मिल बैठकर इनसे भी बात करें और इनसे जो हमें इनसे शिकायतें हैं जो वो ये दूर कर सकते हैं, जैसे कि अनट्रेन्ड ड्राइवर्स ये बैठाते हैं। अब उसके लिए भी ऑर्डर कर दिया गया है कि हर जो गाड़ी शहर में चल रही है ड्राइविंग लाइसेंस चेक किए जाएं, और अगर कम उम्र या उनके ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है तो ड्राइवरों को गिरफ्तार किया जाएगा। गाड़ियां जो है वो बॉन्ड जब्त की जाएंगी। लेकिन वहाँ जो बातें हुई वो उस पर अमल दरामद नहीं हुआ, क्योंकि उस पे कराची के जो दो ठेकेदार हैं, जमात इस्लामी और MQM, जो इस शहर में लसानियत, फसाद और इश्तियाल अंगेजी के अलावा कोई भी काम नहीं करते, उन्होंने इस पे सियासत की। मैं पहले दिन से ये कह रही हूँ कि ये सियासी मामला नहीं है, ये इंतज़ामी मामला है। आपने ये भी इल्ज़ाम मुझ पे या मेरी हुकूमत पे लगाया कि जी आप लोग कुछ कर नहीं रहे। डोप टेस्टिंग शुरू हो गई है कल से। कोई तकरीबन 140 के करीब जो गाड़ियां जिनकी फिटनेस नहीं है उनको जब्त किया गया है। नहीं, ये देखें, मैं इल्ज़ाम नहीं लगा रहा, हक़ाइक़ पेश कर रहा हूँ ना। बात ये है कि आपने परसों जो वाक़या हुआ वहाँ पर ये डंपर्स जब जले थे तो 19-20 शहरियों को आपने गिरफ्तार कर लिया। वहाँ पर लियाकत महसूद साहब अपने गार्ड्स के हमरा असलहा लेकर पहुँचे, उनके अपने हाथ में पिस्टल थी। मीडिया ने सब कुछ देखा। आपको वो कोई जुर्म नज़र नहीं आया? आपने उनके खिलाफ कोई कार्रवाई की? क्या दहशतगर्दी नहीं फैलाई गई? अगर कोई कार्रवाई नहीं उनके खिलाफ की तो क्यों नहीं की? फिर ये अवामी तासुर क्यों ना आए कि हुकूमत जो है वो सरफ नजर कर रही है उनसे? नहीं जी, देखें, ये गलत बात है। उनके खिलाफ भी कार्रवाई बिल्कुल होम मिनिस्टर साहब ने ऑर्डर की है। किसी को भी नहीं, क्या थोड़ा सा जरा हमें एक्सप्लेन कर देना। आप तर्जुमान है सिंध हुकूमत की, होम मिनिस्टर ने उनके खिलाफ क्या इनिशिएट किया? अभी 2 मिनट पहले जो है वो मेरे प्रोग्राम में, इसी प्रोग्राम में लियाकत महसूद साहब कह रहे मौजूद थे, वो तो इस तरह के किसी वाकई से इनकार कर रहे हैं। बात सारी ये है कि अगर कोई कार्रवाई का आगाज किया तो भाई कहां तक पहुंची वो कार्रवाई, आप हमें बताइए। देखें, कार्रवाई का बिल्कुल आगाज किया गया है। हमने ये बात इन तक वाज़े तौर पे पहुंचाई है कि इस शहर का लॉ एंड ऑर्डर ना कोई एसोसिएशन माफिया, ना कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं खराब कर सकती, और अगर वो खराब करेगी तो उसके खिलाफ बिल्कुल भरपूर एक्शन होगा। देखें, आफाक अहमद ने गाड़ी जलवाने का ऑर्डर दिया था और वो उनको गिरफ्तार किया था। अभी भी जो डंपर माफिया, ये डंपर जलाए गए कल और परसों की, दो दिन से ये वाकयात हो रहे, उस पे पूरी तरह से हुकूमत सिंध एक्शन ले रही है। महसूद साहब भी, देखें, हम पे तो इल्ज़ाम लगता है कि हम उनको सपोर्ट कर रहे हैं। हम तो उनकी अवतार पार्टियों में नहीं जाते ना।
اور ہم جا کے ان کے ساتھ تصویریں نہیں کھینچواتے. نہیں وہ آؤٹ آف دا کانٹیکسٹ سارے جتنے بھی سیاستدان ہیں اسمبلی کے اندر ایک دوسرے کے اوپر گالم گلوچ سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے, سب ایک دوسرے کی افطار پارٹیوں میں جا رہے ہوتے ہیں, سب ایک دوسرے کی شادیوں کے اور دیگر جا رہے ہوتے ہیں. جا رہے ہوتے ہیں, لیکن نہیں آپ تو یہ جو محسود صاحب ہیں بالکل ٹھیک ہے, اگر یہ غلط کام کریں گے. محسود صاحب کے لوگوں نے بلاک کر دیا, کچرا سارا سڑکوں میں ڈال کے ٹریفک بلاک کر دیا. وہ دہشت گردی جو ہے, ان کے ٹینکرز جو ہے دہشت گردی کر رہے ہیں, وہ اسلحہ لہلا کے دہشت گردی پھیلا رہے ہیں. حکومت نے کیا کیا؟ بی بی آپ مجھے اس کا جواب دیجئے نا. نہیں بالکل حکومت نے ان کو وہ روڈ کلیئر کس نے کرایا؟ حکومت نہیں کرایا نا. اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کے حکومت کا اب یہ کرے گی کہیں پہ کوئی حادثہ ہو جائے, ساری چیزیں تو روڈ کلیئر کرا رہی ہے اور ٹریفک بحال کرا رہی ہے. ٹریفک بالکل حکومت کا کام ہے ٹریفک بحال کرانا. جس کوئی پریمپٹیو اپروچ نہیں ہے کہ یہ حادثہ ہی نہ ہو, اس طرح کے حالات ہی نہ ہو. بی بی بالکل اسی لیے سلطان صاحب جو 2 دن پہلے سی ایم صاحب نے میٹنگ کی ہے, اس پہ واضح طور پہ کہا گیا ہے کہ یہ جتنے ڈمپرز ہیں ان کی فٹنس ہمیں چاہیے, ورنہ یہ روڈ پہ کراچی میں نہیں چلیں گے. اور ان کو بھی یہ کرنے کی اب مجھے یہ بتائیے, دیکھیں آپ مجھے ایک بات بتائیے, یہ لائسنس اور ان کی فٹنس یہ سارا نظام جو ہے یہ ایک آن گوئنگ پروسیس ہے نا, یہ ایسا نہیں ہے کہ ابھی ایک دم لاگو ہو جائے. ہم کہاں کھڑے ہیں؟ آپ نے پورا موٹر وہیکل جو ہے وہ آپ نے کر دیا, آٹومیشن کے اوپر چلا گیا, بہت اچھی بات ہے, لیکن ان کی لائسنسنگ کا, ان کے آپ کی انسپیکشن کا کون سا واضح؟ اگر یہ ساری چیزیں ہوئی بھی ہوتی تو آپ سمجھتی ہیں کہ یہ حادثات اس طرح سے رونما ہوتے؟ دیکھیں ایک تو پہلی بات یہ کہ یہ بہت ساری جو ہیوی وہیکلز ہیں, ہیوی ٹریفک ہے, یہ کراچی رجسٹرڈ گاڑیاں نہیں ہیں. اور اس میں باقی صوبوں کو بھی ہم نے آن بورڈ لیا ہے. صوبائی منسٹر صاحب نے اس پہ بات کی ہے کہ جو کراچی رجسٹرڈ گاڑیاں نہیں ہیں اور وہ اس شہر میں اگر چلیں گی تو وہ صوبہ دیکھیں, کیونکہ ہم ذمہ دار نہیں, نہیں وہ اگر کراچی رجسٹر, ایسا ہو نہیں سکتا کہ جناب وہ ایبٹ آباد سے کوئی گاڑی کراچی آئے تو وہ کراچی رجسٹرڈ ہو, وہ وہیں کی ہوگی یا بلوچستان کی. پچھلے 15 سال سے حکومت تو اس شہر میں آپ کی ہے نا, پالیسیز تو آپ نے بنانی ہے نا. جی بالکل, لیکن اس سے پہلے اس طرح کے حادثات بھی شہر میں رپورٹ نہیں ہوئے. اسی سال ظاہر سی بات ہے جب کسی چیز سے شکایت آتی ہے تو اس کے لیے سختی کی جاتی ہے. آپ کو میں یہ بھی بتاتی چلوں کہ سندھ گورنمنٹ اس جگہ تک ہے کہ ہم لا ڈپارٹمنٹ اس پہ کام کر رہا ہے کہ جو ریکلیس ڈرائیونگ ہے جس کی وجہ سے کوئی زخمی ہو جائے یا خدا نخواستہ کسی کا انتقال ہو جائے. ہم نے اس کو اپریشیٹ کیا بی بی, ہم نے اس کو اپنے پروگرامز میں اپریشیٹ کیا کہ سندھ گورنمنٹ جو ہے ان کی مالی معاونت کرے گی علاج کے اوپر, ہم نے بالکل اپریشیٹ کیا. لیکن نہیں میں دوسری بات کر رہی ہوں کہ جو لوگ ریکلیس ڈرائیونگ کرتے ہوئے پائے جائیں گے ان کے خلاف ایف آئی آر ہوگی اور نان بیلیبل افینس بنایا جائے, کیونکہ یہ بہت آسان ہوتا ہے کہ چلے حکومت نے یا پولیس نے. ٹھیک ہے, چلیں, بڑی اچھی بات ہے, بہت اچھی بات ہے, وی اپریشیٹ اٹ. یہ پورا شہر کی سڑکیں جو غزہ کا اس وقت منظر پیش کر رہی ہیں جگہ جگہ پر, ایک بہت بڑا ایک وجہ ہے کراچی میں سڑکوں کی جس طریقے سے تباہ حالی ہے. اس کے اوپر کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ یہ بہت بڑا مسئلہ ہے کراچی کا. میئر آپ کا ہے بھائی. جو آپ بالکل یہ بات صحیح کر رہے ہیں کہ کراچی کی سڑکوں کو پیچ ورک یا سڑکیں جو ہیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوئی ہیں, اس پر سندھ گورنمنٹ کام کر رہی ہے. آپ دیکھیں نا, کل جو مہران ڈیپو ہے جہاں سے ریڈ بسز نکلتی ہیں, سوئی گیس نے پوری روڈ کھود دی. 21 بسیں جو تھیں وہ اندر بلاک ہو گئیں, وہ باہر ہی نہیں. جب پوچھا گیا سوئی صدرن گیس سے کہ آپ نے پورا روڈ کھود دیا, آپ نے انفارم کیا تھا؟ تو وہ کہتے ہیں جی ہم نے کام کرنا ہے ڈیولپمنٹ کا. تو دیکھیں تو جی یہ تو کوارڈینیشن ہے پھر آپ کی حکومت کی ان اداروں کے ساتھ, اور کیا ہم اس کا رونا روئیں؟ یہ کوارڈینیشن ہے آپ لوگوں کی. جی بالکل یہ کوارڈینیشن ہونی چاہیے, لیکن بغیر اطلاع کے فیڈرل ادارے شہر میں کھدائی کرتے ہیں, جس کا میرا خیال سے آپ کے کل کے ہی پروگرام میں سن رہی تھی کہ میئر کراچی اس بارے میں بات کر رہے تھے کہ ہم روڈ بنا کے آتے ہیں
روڈ سیدھی ہوتی ہے اور کیا نام ہے سوئی صدرن گیس پہنچ جاتی ہے کہ جی شہر میں کھدائی ہو رہی ہے اور وہ روڈ خراب ہوتی ہے. یہ بہت بہت شکریہ سعدیہ